میں بس دوستو آخری ثنا خان کو دعوت دے رہا، آخری اعلان میرا ہوگا اور میں انشاءاللہ تسلیم بھائی کو اجازت دعوت دے کے میری ڈیوٹی اپنے اختتام کو پہنچے گی۔ بس یہ جب محفل پانچ پانچ منٹ ہوتے ہیں اور اس کی پابندی کرنا ہمارے لیے بڑی ضروری ہے، اب یہ کلام میں ایک ہی بند پڑھ سکوں گا اور ایک نعرہ لگا کے بس اگلے اپنے مہمان کو دعوت دوں گا۔ سنیے گا، سمجھنا آپ نے ہے، کیونکہ ہمارا اپنا طریقہ ہے جب محفل میں تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے تو پھر پڑھتے ہیں، پھر بتاتے ہیں ہاں بھائی سمجھو گے کس شعر کی تضمین لکھی ہوئی ہے، لیکن چلیے اب ایک بند آپ سن لیجئے اور اس کے بعد میں نعرہ لگاؤں کہ رتبہ دلاوری میں علی کا بڑا ہوا، رتبہ دلاوری میں علی کا بڑا ہوا، منکر اڑا رہے جو ہے ضد پر اڑا ہوا، منکر اڑا رہے جو ہے ضد پر اڑا ہوا، نام شہ نجف کا ہے جھنڈا گھڑا ہوا، نام شہ نجف کا ہے جھنڈا گھڑا ہوا، مرحب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے۔ پھر کبھی سنائیں گے، میرے ساتھ نعرہ لگا دی، چلو علی کا نعرہ لگا کے میں اپنی ڈپٹی اختتام کی طرف لے کے جا رہا ہوں، میرے ساتھ ملیے گا محبت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، علی کے نام سے داتا علی ہے، علی کے نام سے داتا علی ہے، علی کی راہ پہ غوث جلی ہے، علی کی راہ پہ غوث جلی ہے، علی کی شان سے ہند الولی ہے، علی کی مہر ہی مہر علی ہے، علی کا نام میں نے جب لیا ہے، علی کا نام میں نے جب لیا ہے، علی کے نام سے مشکل ٹلی ہے، علی کے نام سے مشکل ٹلی ہے۔ اب آپ کی باری ہے، جہاں لگایا علی کا نعرہ، جہاں لگایا علی کا نعرہ، لرز اٹھا ہے وہ رزم سارا، لرز اٹھا ہے وہ رزم سارا، مچی ادا میں جو کھل بلی ہے، مچی ادا میں جو کھل بلی ہے، نگر نگر ہے گلی گلی ہے، ہر ایک زباں پہ علی علی۔ مزہ نہیں آیا؟ جو علی کے نام پہ ہاتھ اٹھانا میرے نبی کی سنت ہے، علی کے نام پہ جو ہاتھ اٹھائے اللہ علی کے صدقے میں ساری مشکلیں آسان فرمائے۔ سارے جوان بیٹھے ہو، ذرا اونچی آواز میں مل کے میرے ساتھ میں پھر کہوں، بس نعرہ لگ جائے، کوئی پیچھے رہے نا، بابا بیٹھیے، بس محبت کے پاس بالکل وقت نہیں، اللہ آپ کو ایک دفعہ پھر مدینے کی حاضری نصیب فرمائے۔ میرے ساتھ جوان، میرے ساتھ آواز ملائے اور نعرہ لگائے محبت کے ساتھ، جہاں لگایا علی کا نعرہ، لرز اٹھا ہے وہ رزم سارا، بچی ادا میں جو کھل بلی ہے، نگر نگر ہے گلی گلی ہے، ہر ایک زباں پہ علی علی، ہر ایک زباں پہ علی علی۔ سامنے محترم، یا علی ذکر علی عبادہ، علی کا ذکر بھی عبادت ہے، ماشاءاللہ۔ بیٹھ جائیے، میں بس صد احترام درخواست گزار ہوں، عصر حاضر میں جنہیں اللہ نے نقابت کے حوالے سے بڑی شہرتوں سے نوازا ہے، ابھی آپ یوکے سے دورہ کر کے واپس آئے ہیں، الحمدللہ وہاں بھی نبی کے غلام بڑے شوق سے آپ کو بلاتے ہیں اور آپ نبی کا ذکر انہیں سناتے ہیں، میں بصد احترام درخواست گزار ہوں نقیب ملت اسلامیہ محترم و مکرم جناب صاحب زادہ تسلیم احمد صابری، آپ تشریف لاتے ہیں اور مقیہ پروگرام کی نظابت کو سنبھالیں گے، محترم جناب صاحب زادہ تسلیم احمد صابری۔